बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। इतवार का दिन है, मैं और आप शायद ये समझ रहे हैं कि छुट्टी का दिन है, कुछ घर के कुछ काम वाम कर लेंगे, लेकिन ये मेरे और आप जैसे लोगों के लिए है। हाँ, जिन्होंने अपनी हुकूमतें बचानी है, जिन्होंने अपनी सीटें बचानी है, जिन्होंने अपनी रिट कायम करनी है, या वो जिन्होंने पाकिस्तान की हिफाजत करनी है, वो आज काम करते हुए नजर आ रहे हैं। और संडे का दिन कुछ लोगों के लिए बहुत बेचैन भी है। मैं आपको ये कहूं कि काजी फाइज साहब की कुवत को बढ़ाने के लिए, जी हाँ, हुकूमत अब पार्लियामेंट से मदद देने जा रही है। कुछ बड़े काम के ऊपर बात हो रही है जी। उसकी डिटेल में जाना है मैंने, उसका आपको बताना है। एक प्लान है जो पकड़ा गया है। इमरान खान साहब ने कल ग्रीन सिग्नल दिया एहतजाज का कि नो एनओसी रिक्वायर्ड, बस बहुत हो गया। उस पर पहला एहतजाज की कॉल भी आ गई। ठीक, वो और नून लीग की 3 खवातीन, नवाज शरीफ साहब इन खवातीन के पीछे होंगे। जी हाँ, सुप्रीम कोर्ट पहुंची है, उसके हवाले से भी कुछ बताना है। एक दो और खबरें भी अहम है, आपके सामने रखता हूं। सबसे पहले जी जरा सुप्रीम कोर्ट से ही आगाज करते हैं ना। तो खबर आ रही है जी सुप्रीम कोर्ट से कि काजी फाइज साहब हो गए बहुत ज्यादा आइसोलेट। जो उनके दिल में पाकिस्तान के लिए दर्द है ना, और जो फैसलों में झलक भी रहा है, उससे बहुत तकलीफ हो रही है अगर उस पर अमल नहीं होता, और बहुत तकलीफ है। तो जो कमेटी उन्होंने बनाई थी ना, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजरल एक्ट के तहत, जिसमें चीफ जस्टिस का इस्तेहकाक, जिन्होंने कमेटियां बनानी है, रिव्यू बनाना है, बेंचेस की तश्कील देनी है, जी हाँ, वो इस्तेहकाक 3 सीनियर तरीन जजेस के पास चला गया था। यानी मौजूदा हालात में काजी फाइज साहब, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और जस्टिस मुनीब अख्तर, यानी 2 जजेस जिस जो फैसला करेंगे वही अक्सरियत पे माना जाएगा। तो अब काजी साहब हो गए बिल्कुल अलहदा, एक तरफ हो गए, और दूसरी तरफ हो गए जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर साहब। तो वो जो किसी की जिद में था या क्या था, जो चीफ जस्टिस का इस्तेहकाक उन्होंने लिया था, बेसिकली उमर अता बंदयाल साहब को उन्होंने जवाब देना था, और बड़ी वाह वाह बेबा जाग करवाई थी। मगर वो ना, बड़े लोग कह रहे हैं कि वो उस गड्ढे में खुद ही गिर गए काजी फाइज से। जिस वक्त उनको सबसे ज्यादा जरूरत थी ना काजी काजी साहब को अपने उस फैसले की, वो फैसला करने की ताकत अब उनके पास है नहीं। लेकिन ताकत देनी है, सितंबर तक इंतजार कैसे करें, मखसूस जिस पर हुकूमत ने अमल करना नहीं है वो उस फैसले के ऊपर, तो उसके लिए काजी फाइज साहब को हेल्प दरकार है। हेल्प दरकार के लिए ये है कि सितंबर से पहले पहले बेंच तश्कील दिया जाए। कल के जो इजलास के मिनट शायर हुए उसमें बेंच तश्कील दिया जा नहीं सकता। नया अदालती साल सितंबर के दूसरे हफ्ते में शुरू होगा। ये बातें बड़ी कैटेगोरिकली क्लियर हो चुकी है। तो जब रिव्यू कैसे लगाया जाएगा, तो काजी फाइज साहब की अब चल नहीं रही। अब यह कहा जा रहा है कि पार्लियामेंट से एक एक्ट के जरिए तब्दीली लाई जाएगी, जिसमें अब 3 की बजाय 5 सीनियर तरीन जज होंगे। अच्छा जी, वो प्रोसीजरल कमेटी के मेंबरान बनाए जाएंगे, और इस पर जल्दी गौर हो रहा है जी, और अपकमिंग जो इजलास है उसके अंदर ये एक्ट पास कराया जा सकता है। ठीक है जी, ताकि क्योंकि कल बहुत सुबकी हुई है। काजी फाइज साहब बार बार कहते हैं कि पाकिस्तान के आइन का मसला है, पाकिस्तान के बहुत कानून का मसला है, रूल्स एंड रेगुलेशन की बात होती तो शायद छुट्टियां हम कैंसिल ना करते। पाकिस्तान के आइन का मसला, इसलिए छुट्टियां छोड़े, बुला लें सारे जजेस को। नहीं तो कैसे इस रिव्यू के लिए आपको कह रहे हैं बुला लें, नहीं हो सकता। ये जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के अल्फाज थे। अच्छा, अब जो 2 जजेस डाले ना वो सुन ले, जस्टिस याहिया अफरीदी साहब और जस्टिस अमीनुद्दीन शामिल करने का ये फैसला किया गया है, और जिस पर काम हो रहा है जी, ताकि काजी साहब को मजबूत किया जा सके, सितंबर से पहले पहले काम किया जाए। ठीक है, बेसिकली काम है स्टे दिलवाना। ठीक है, ये जो 13 रुकनी रिव्यू है ना, उसका वो आएगा स्टे के ऊपर। बस को स्टे दिलवाना है कि पाकिस्तान तरीके से आपको मखसूस शिस्ते ना मिले। ठीक है जी, यहां ये चीजें बेसिक गवर्नमेंट की इस वक्त इंटेंशन ये है। ये तो फैसल वाडा साहब के जुमलों पर अगर आप गौर कर ले तो आपको बहुत अच्छे से चीजों का अंदाजा हो जाएगा। उधर काजी फाइज साहब की इज्जत और एहतराम का आलम आप चेक करें कि फवाद चौधरी साहब ने यह मशवरा दिया है काजी फाइज साहब को कि चीफ जस्टिस साहब यानी काजी फाइज साहब अब प्लीज पाकिस्तान पर एहसान करें और 3 माह की छुट्टी पे चला जाए। क्योंकि काजी फाइज साहब छुट्टी पर नहीं जा रहे, क्योंकि उनके अंदर जज्बा ही इतना है काम करने का। वो चाहते हैं कि थोड़े से वक्त में ज्यादा से ज्यादा फैसले किए जा सके, और मैं नहीं, पूरी अब दुनिया कह रही है कि उनके फैसले वो वाले जो पीडीएम के हक में हों, जो पीडीएम से रिलेटेड हों।
ہاں ان کو اس چیز کی فکر نہیں ہے قاضی فائز صاحب کو کہ بلے کے نشان والے کیس کا ریویو لے لیں، ان کو اس چیز کی نہیں ہے، اس درخواست کے اوپر کہہ لیں کہ فوجی عدالتوں کے حوالے سے کیس کی سماعت کر لیں، ان کو اس چیز سے کوئی تعلق نہیں ہے کہ الیکشن کے اندر جو دھاندلی ہوئی ہے اس کے اوپر جو پاکستان تحریک انصاف کی درخواست ہے اس کے اوپر چلے جائیں، ان کو ان چیزوں سے کوئی معاملہ نہیں۔ قاضی فائز صاحب کہتے ہیں نہیں، مخصوص نشستیں اور پاکستان تحریک انصاف پر جس طریقے سے فائدہ لیا جا سکے، تو یہ باتیں بہت کھل کے سامنے بھی آ چکی ہے۔ تو فواد چودھری صاحب نے مشورہ دیا کہ جناب آپ 3 ماہ کی چھٹی پہ چلے جائیں، پاکستان پر احسان کریں، کیونکہ اس وقت آپ کے رویے سے سپریم کورٹ کے ادارے کو شدید نقصان پہنچ رہا ہے۔ سر بہت بڑی بات ہے، فواد چودھری صاحب کے منہ سے بہت بڑی بات ہے کہ قاضی فائز صاحب آپ کے رویے سے سپریم کورٹ کو بحیثیت ادارہ نقصان پہنچ رہا ہے، پاکستان پر احسان کریں اور چھٹیاں منائیں، یہ اچھی ڈیل ہے آپ کے لیے، جو آخری 3 مہینے جو ہے وہ ذرا چھٹیوں کے اندر گزرے۔ مطلب اس طرح کے مشورے قاضی فائز صاحب کو دیے جا رہے ہیں۔ مجھے نہیں پتا، قاضی فائز صاحب ہمیشہ ریئیکٹ بڑا زبردست کرتے ہیں، اور جب ریئیکٹ کرتے ہیں وہ الٹا ان کے گلے پڑ جاتا ہے۔ اب وہ اس کو پازیٹیو لیتے ہیں، نیگیٹو لیتے ہیں، بہرحال یہ سب چیزیں تو ہیں۔ ادھر مخصوص نشستوں کے معاملے میں اہم پیش رفت یہ ہوئی ہے کہ تو پہلے تو نون لیگ کے صدر نواز شریف صاحب نے مخصوص نشستوں کی ریویو کے لیے درخواست سپریم کورٹ میں جمع کروائی ہے نا، لیکن اب 3 عدد خواتین بھی ان کے ساتھ آ گئی ہیں۔ اب مجھے نہیں پتا وہ نواز شریف صاحب کی کالی ٹائی کے ساتھ جڑی ہے، کالے کوٹ کے ساتھ جڑی ہے، یا ان کے پلو کے ساتھ مسلم لیگ جڑی ہے، لیکن بہرحال 3 خواتین جڑی ہیں کہ مخصوص نشستوں پر یہ منتخب ہوئی تھی۔ یعنی لوٹے ہوئے مال پر، ڈکیتی کیے گئے مال پر، چھینے ہوئے مال پر کہہ رہے ہیں ہمارا قبضہ ہے۔ سر کیسی بات ہے؟ آپ مجھے بتائیں یہ کس منہ سے سپریم کورٹ جا رہی ہیں یہ 3 خواتین؟ چلے نواز شریف صاحب کی تو سمجھ آتی ہے بھائی، آپ کو کس نے کہا؟ آپ اس کے اوپر بھی جا رہے ہیں۔ نواز شریف صاحب چلے خیر ادھر سپریم کورٹ فیصلہ کر لے گی، 13 رکنی بینچ ہی کرے گا۔ بہرحال وہ کہہ رہے ہیں جی ساڈا لٹیا مال بھی ساڈا، کیا بات ہے؟ تو بہرحال نظر ثانی کی اپیل انہوں نے دائر کر دی 3 خواتین نے، اور بتایا جا رہا ہے کہ وہ کہہ رہی ہیں، اور بیسکلی پریشر بلڈ کر رہا ہے، وہ خواتین سے ذرا پریشر بلڈ کرنا ہوتا ہے۔ ہما اختر شفتائی صاحبہ ہے، ماں جبین عباسی ہیں، سیدہ آمنہ بطول ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ سنی اتحاد کونسل نے مخصوص نشستوں کی فہرست ہی جمع نہیں کرائی تو پی ٹی اے کو کیوں دی ہے؟ وہی اس بات پہ کہہ رہی ہے کہ بھائی پی ٹی اے کا حق ہی نہیں بنتا، ہمارا حق بنتا۔ کمال ہے نا ویسے، سر میں آج کے بعد کوئی چیز کسی کا حصہ کھا لوں اور کہوں یہ میرا حق تھا، ہے نا مزیدار بات؟ یہاں یہ والا معاملہ اس وقت چل رہا ہے۔ ہاں اس وقت یہ چل سکتا ہے کیونکہ ماحول ایسا ان کے لیے بنایا گیا ہوا ہے۔ ادھر پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی جو چیئرمین شپ ہے، اصل مدعے دیکھیں آپ، اس کی طرف کوئی نہیں آ رہا، اور یہ معاملہ ابھی تک ڈیڈ لاک برقرار ہے۔ 38 روز گزر چکے، تقریباً 12 جون، جی ہاں 12 جون کو یہ کمیٹی بنائی گئی تھی کہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا فیصلہ کرنا ہے، اور کمیٹی میں سنی اتحاد کونسل اور حکومت کے درمیان ڈیڈ لاک ہے، کیونکہ سنی اتحاد کونسل نے شیخ وقاص اکرم صاحب ان کا نام دیا ہوا ہے، اور حکومت چاہتی ہے شیخ وقاص اکرم کو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین نہ بنائے، کیونکہ وہ نون لیگ کو دیتے ہیں ٹف ٹائم، بلکہ نون لیگ کے دانت کھٹے کیے ہوئے انہوں نے شیخ وقاص اکرم صاحب نے۔ وہ کہتے ہیں کسی اور کو دے، ثناء اللہ مستی کھیل دے، عامر ڈوگر دے، ریاض فتیانہ دے، کوئی دے، ہمیں شیخ وقاص اکرم نہیں چاہیے۔ بہرحال سنی اتحاد کونسل کہتے ہیں شیخ وقاص اکرم ہی ہے۔ بہرحال ایک بار پھر مخصوص نشستوں کا یہ اگر یہ معاملہ جس وقت امپلیمنٹ ہو گیا مخصوص نشستوں والا ہو گیا، تو پھر دیکھتے ہیں کہ پارلیمان میں کیا پوزیشن بنتی ہے اور کس طریقے سے بات بنائی جاتی ہے، لیکن بہرحال 12 جون سے اب تک کوئی فیصلہ نہیں ہو سکا، تو کیونکہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹیوں میں 14 اراکین حکومت کے اور 8 سنی اتحاد کونسل کی، اکثریت ادھر سنی اتحاد کونسل کو کم ملی ہے، تو اس لیے پوزیشن ایسی ہے کہ وہ نہیں مان رہے۔ تو چیف ویب جو طارق فضل چودھری صاحب ہیں، وہ کہتے ہیں نہیں کوئی دوسرا نام دیں گے ہمیں، یہ ایک ہی نام کیا ہے اس لیے ہم نے پھنسا لیا سی، تو یہاں یہ پوزیشن چل رہی ہے۔ تو اب بتائیں نظم و نسق کیسے چلیں گے؟ اتوار کے دن دیکھا نہیں کیسے کام کر رہے ہیں، میں نے شروع میں ایسے نہیں بولا، اتوار کے دن کچھ لوگ اس طریقے سے کام بھی کر رہے ہیں کہ قاضی صاحب کو مضبوط کیسے کرے، حکومت کو کیسے بچانے کی کوشش، حالانکہ نوشتہ دیوار یہ لوگ پڑھ چکے ہیں، ان کو پتہ چل چکا ہے، ایسے نہیں بار بار کہہ رہے ہم نے 5 سال پورے کرنے، ہم نے 5 سال پورے کرنے، شاید کہہ تو کہہ رہے ہیں نا 5 سال پورے کرنے، جی ہاں یہ چیز ہے۔ دوسرا میں نے آپ کو خبر دی تھی عمران خان صاحب نے گرین سگنل دیا، اور اس خبر کو پھر سیکنڈ کیا
مجھے سورس وہیں سے پتہ چلا تھا، رؤف حسن صاحب نے، کہ عمران خان صاحب نے کہہ دیا کہ اب جلسہ احتجاج پر این او سی کا ویٹ نہیں کرنا، اگر این او سی نہیں مل رہا تو آپ پھر بھی اپنا احتجاج ضرور ریکارڈ کریں گے آئین اور قانون کے دائرے میں. اور اگزامپل دی گئی تھی جمعیت علماء اسلام کی کہ وہ بغیر کسی این او سی کے پرمیشن کے وہ جلسہ کرتی ہے، اس کو اجازت ملتی ہے. جماعت اسلامی جگہ جگہ جلسے کر رہی ہے بغیر این او سی کے پرمیشن کو مل جاتی ہے. تحریک لبیک کو اجازت مل سکتی ہے، تو پاکستان تحریک انصاف کیوں نہیں بغیر کسی این او سی کے؟ تو اس کو این ایس او کی ضرورت پڑی ہے. تو اب مزاحمت کی طرف جانے کا فیصلہ کر لیا. اور خبر یہ کہ تحریک تحفظ آئین جو ایک اچک زئی صاحب جس کی سربراہی میں اور پی ٹی آئی ان کے ساتھ ہے، تو وہ 6 جولائی بروز جمعہ عمران خان سمیت تمام سیاسی قیدیوں کی رہائی اور مینڈیٹ کی واپسی پر، کہ جو ہمارا چوری شدہ مینڈیٹ ہے اس کی واپسی کا پر احتجاج کا اعلان کیا ہے. اور آخر میں بتاؤں علی محمد خان صاحب کی وہ اسٹیٹمنٹ جس پہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پہلے اپنا چوری شدہ مینڈیٹ واپس لیں گے، پھر وزیر اعظم بنائیں گے عمران خان صاحب کو جو اس وقت جیل میں موجود ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.